السلام علیکم جی دوستو امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے آپ جہاں بھی ہیں خوش رہیے آباد رہیے آج ہم نے اپر دیر کے خوبصورت درے کا وزٹ کیا جو کسی تعریف کے محتاج نہیں ہم یہاں کے قدرتی مناظر اور ہرے بھرے پہاڑ اور اس کی چوٹیوں پر برف دیکھنے سے بہت لطف اندوز ہوئے یہاں کے بارے میں مزید جاننے کے لیے ہم نے یہاں کے باشندے سے مزید معلومات حاصل کی وہ ویڈیو کے آخر میں دیکھ لینا ویڈیو میں جانے سے پہلے آپ سے درخواست ہے اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو کائنڈلی سبسکرائب کیجئے اور ساتھ بیل آئیکن پر کلک کیجئے تاکہ آپ کو میرے نئے آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے موصول ہو Thank you.
کھیلوں میں کرکٹ، والی بال اور باسکٹ بال شامل ہے۔ جگہ پہ آئے ہیں تو یہاں پہ ہم نے تو جائزہ لیا، یہاں کی خوبصورتی اور یہاں خوبصورتی مناظر سے بہت لطف اندوز ہوئے، تو ہم یہاں پہ آئے ہیں اور یہاں کے باشندے سے ہم آپ سے کو ملواتے ہیں اور آپ کو علاقے کے بارے میں مزید معلومات فراہم کریں گے۔ جی خان، آپ کا نام؟ میرا نام اکثر خان ہے۔ جی سر، جی آپ اپنے علاقے کے بارے میں ہماری ویور کو بتا دیجیے کہ کہاں پہ واقع ہے۔ یہ اشیری درا اپر بیر پہ ہے اور یہ دور افتادہ علاقہ ہے، بہت زیادہ خوبصورت علاقہ ہے، خصوصا موسم گرما میں بہت زیادہ سیاح اور لذت سیاح آتے ہیں، یہاں سے لطف اندوز ہو کے پھر جا رہے ہیں پھر جاتے ہیں۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہم اسی فری میں بہت زیادہ دیکھ پا رہے ہیں، کوئی اور طرح کا کام وغیرہ یہ نہیں ہوئے ہیں۔ لوگ جو ہے نا بہت زیادہ محنت کرتے ہیں، بہت زیادہ وہ سر جی مل موسم گرما میں ملک بھر سے لوگ یہاں وزٹ کرنے آتے ہیں، لوگ ملک بھر سے یہاں وزٹ کرنے آتے ہیں، وہ یہاں بس جب آ جائے نا تو لطف اندوز اور حیران رہ جاتے ہیں کہ کیسا خوبصورت علاقہ ہے، کیسا علاقہ، بہت زیادہ لطف اندوز ہوتے ہیں۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ دروڑا سے لے کر کیا ہے گرگوئی تک یہ 22 میٹر سڑک ہے نا، روڈ ہے، اس کی میں منظوری ہوئی ہے لیکن ابھی تک کوئی کام شروع نہیں ہوا ہے، کوئی ایسا ہی پڑا ہے، روڈ کا مسئلہ ہے، ہمارے پانی کا مسئلہ ہے، ہمارے ایجوکیشن کا مسئلہ ہے، تعلیم کا مسئلہ ہے، موبائل کا مسئلہ ہے، فنیشنگ کا مسئلہ ہے، ایسے بہت زیادہ مسائل ہیں جو ہمارے سامنے ہیں، ہم ان کو ہم ان سے کیا ہے نا وہ ہمارے سامنے آتے ہیں۔ میں حکومت سے اپیل کرتا ہوں کہ خصوصاً روپیہ صاحب سے این این اے صاحب سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ اس کا توجہ دے اور علاقے کو اس طرح آگے کرے، ماشاء اللہ یہ علاقہ جو ہے نا آپ بہت زیادہ خوبصورت علاقہ ہے، یا بہت لوگ جو ہے نا یا اچھے لوگ جو ہے نا بہت اچھا مل جاتا ہے، بہت زیادہ وہ مہمان نواز ہیں، بہت مہمانوں کی بہت زیادہ قدر کرتے ہیں اور ہم حکومت کے وفادار ہیں، حکومت کے تعلق دار ہیں، لہٰذا حکومت کو بھی چاہیے کہ اس طرح کوئی توجہ دے اور ہمارے مسائل کو حل کرے۔ جی دوستو، آپ نے سنا یہاں کہ ریزیڈینشلی جو باشندہ ہے اس نے علاقے کے بارے میں بتایا، یہاں کی خوبصورتی وہ کسی الفاظ کی محتاج نہیں، یہاں پہ جو انہوں نے حکومت سے جس چیز کا مطالبہ کیا تو تعلیم، ٹرانسپورٹ اور روڈ کا ہم درست کا یہ یہاں پہ کمی ہے، یہاں کے باشندوں کو بہت سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو حکومت کو اس علاقے کے بارے میں توجہ دینی چاہیے۔ یہ ملک کا ایک اثاثہ ہے اور یہاں لوگ وزٹ کرنے آتے ہیں، ملک بھر سے اور دوسرے ملکوں سے بھی لوگ آتے ہیں، تو حکومت کو یہاں کی جو پرابلم ہے وہ حل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے اور یہاں کے ایم این اے جو ایم پی ہے ان کو خصوصی توجہ ان علاقے پہ دینی چاہیے۔